محبوب مصطفى کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے لفظ المبارکاں تے نظر کر او دنیا وارا پیسے وارا اللہ رب العالمین پیسے وارن کے شاہ حکم فرمایا او دنیا دار پیسے تے نازکن وارا زمین تے نازکن وارا یاد رکھ جائے تجھے مال میں مسکینن جو حق ہوا تجھے مال میں غریبن جو حق ہوا تجھے مال میں یتیمن جو حق ہوا اج اللہ تو کے طاقت دنیا نہ طاقت دے باوجود نہ طاقت دے حالت میں انہن مسکینن غریبن یتیمن دے متا خرچ کجائے اللہ اکبر جے جاتے تجھے نہ خرچ کرن دے کرے غریب رو دو رکھے غریب رو دو کھولے اللہ کندو نہ مسکینن غریبن دے دون دے صدقو جے کو تجھے مال میں برکت پوندی تو سوچو ہی نہ ہوندو حضور انور علیہ الصلوۃ والسلام جی حدیث مبارک تمام عالم سکورن کان بدھندا رہندا ہوں سائیں عید دے دیہاڑے تے ماشڑو شاٹ کڈ میں اشارہ کندو دو انا حضور انور علیہ الصلوۃ والسلام تے سنی پانے صاحب کرام کی عید نہ تھا پڑھن جے سن ہکڑے یتیم وچارے عید نہ کیا سائیں پیرو یتیم کے عید کرائی سائیں پیرو یتیم جے لٹن جو انتظام کیو نہ کھا بعد میں پائی دساب کرام کے پڑھائیں اے بھی تمام منظر عالمن سکورن کو بدھندار آنگاو ان دیہاڑے عید جے دیہاڑے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سونے حسن سیاں کے بھی پیادو تھا وٹیو اچن سونے حسین سیاں کے بھی پیادو تھا وٹیو وٹی اچن یتیم کے پانجے کلن تے خنی کرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تو کے روکے سمجھائیں دا او دنیا وارا ماں محمد کریم جا کلا شڑو حسن حسین جے لائن لائن ماں محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم جا کلا مبارک نہ قوم جے یتیمن مسکین جے لائے بھی حاضر آئے سائیو نائی مٹی میں بھرل یتیم کے حال میڑا یتیم جا ان کے کلن تے کھڑی کرے تو کے موکے سمجھائیں دا تو جی بھی عید تجیا جڑے نہ یتیم دی دیا تو جی بھی خوشی تجیا جڑے یتیم دی خوشی او دنیا وارا ماں کے وائزن میں عرض کندو را دعا اللہ سائیں تو کے دولت دنیا رب کریم تو کے انیا بھی ودائیں دو سانجوں تو کے دعوں شامل دی صبح جے ٹیم تیرو دے رکھنے دلا جاتے پنجن پنجن تامن جو انتظام دو کرے ان ٹیمتے تو سور پو کڑی کرے کہ یتیم جے رو دے رکھن جو بھی انتظام کجائیں سو کڑی کرے ان مسکین بیوان جے رو دے رکھن جو بھی انتظام کجائیں اللہ اکبر جے کو پون کھائیں دے ان جو سواب بھی ملتی پر جے کو غریب کھائی رو دو رکھن دا ان جو سواب اور اللہ جے طرف کھو عجیب ملتی اور روزے رکھن بارے ٹیمتے یو مقبولیت یو قبولیت یا عجیب گھڑی ہوں دیا جرے کا بیوہ عورت کو مسکین ویچارو جرے کو داری اسباب دنیا جو نوٹ کوئی کونے تجھے جنل مالتے رو دو رکھ دو یاد رکھ جاؤنا ٹیمتے اللہ جیسا محطرہ کھڑی جے کا دعا گھرندی ایری دعا بھی کا دھائینا وری جرے شام دیتے متے افتاری جلائے تو دھنڈے تالاب ماں سامان وطی وجے صوبت پر ماں سامان وطی وجے انٹے مجلا بھی ماں دو گے ارض کئیوں تو بنا پانجے لائے بج پانجے بچن جلا تو شربت بھی وطی وہاں جلے بھی وطی وہاں سمبوسا پکوڑا بھی وطی وہاں جے قاتل چوہی رمضان جے مہینے میں پانجے بچن جلا کھیسو قربان کر جیتری کشادی جائی جیدی تجھی دل چوے یا رب بینکر میں پیزا رکھی شاک دے یا رسو پتور شہر میں اتنا دکان رکھی شاک دے شہر میں اتنیوں جائیوں ٹھائے کرے شاک دے او کلوے پرندر
مسلمان کچھ اگتے جو بھی فکر کر کچھ آخرت جو بھی فکر کر ماں ہے جملو چندو راندو بھلے جہازن تے تجھی اڈام ہو جے پر آخری سواری تجھی ڈولیا آخری سواری تجھی کھٹا آخری سواری تجھی ڈولیا ان سواری جلا سے بھلے ہتے تجھو عجیب بنگلو جے دنیا ڈسی کرے حیران تھی وجی تجھے بنگلے کے ڈسی کرے دنیا جو بھلے وات پٹ جی وجی پر آخری بنگلو تجھو قبر آیا آخری بنگلو تجھو قبر آیا ہتے ایسن جو شوقینا سنگے مرمر جو شوقینا ہتے فراسن جو شوقینا ہتے نرم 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 گادیلن جو شوقینا پر یار قبر میں کچھ بھی نہ ملندے ہاں جے کرے تجھے مدو اللہ راضی آ دنیا میں رب راضی کرے ورے راضی کرے ورے تپو کپر زار میں مٹی ہوں دائی پر حقیقت میں جنت جے باغن ماں باغ ہوں دائی جتری دل چوئی پانچی بچے دلہ کر پر انٹے مدے سو روپیو کڑی تو یتیم جے لائے بھی وطیو اچھ جائیں غریب جے لائے بھی وطیو اچھ جائیں اللہ اکبر اے ماہے بھی جملو تو جوان شد سبانے پنی رمضان جو مہینو اچھنا وارو رمضان المبارک جے مہینے میں ہکڑن جے لائے خوشوں ڈبل تھی ویندیوں دی ہکڑن جے لائے غم ڈبل تھی ویندا دی خوشو کنجے کے جلائے ڈبل اوہے انسان جے کے یارہ مہینہ رمضان مبارک جے مہینے جو انتظار کہو کجائیں دو اللہ جو مہمان و مہینو اگلے سال بھی ماں مہمان کے خوش کرے نسگ میں اگلے سال بھی مکہ روزہ حلیا ویا اگلے سال بھی مکہ کمیوں کو تائیوں تھی ویوں اگلے سال بھی قرآن پاک جا ختم نکڑی زگ میں جلیا رمضان مبارک جو چند نظری دعا انجی دل باغو بہار تھی وی دیا چودہ بری اللہ سے راضی دعا بری حیاتی رمضان شریف جب مہینوں دیکھا رہے ہوتے ہیں کھوڑا بیٹھاؤ ماں بھی پانجے یقین دے آدھو اے منظر جٹھان کھوڑا توان بھی جٹھاؤں دا اگلے رمضان مبارک جے مہینے میں کھوڑا پانجا مٹر مائٹر ہاں ہاں ہوئے یار نظر ہی نہ تھا جن سا عید ملیا سے جن سا بھاکر پاتا سے جن سا بگالیوں کھلی کرے کئیوں اجوے نظر کو نہ تھا چن یار یہ دنیا فانیاں ہی حیاتی فانیاں کجھو کرنو تھی کرے وٹھو کجھو کرنو تھی کرے وٹھو اوے جے کے رمضان مبارک جے مہینے جو انتظار کدا دی جیے جو چمڑو نظر ہی دو انہوں جے لائے گھر میں خوشی تھی وی دیا خوڑا رمضان جے مہینے میں رات جو جن تو سمن بسترے تے حرام سن بیا ہوتا نو مسلے تے بیا ہوتا نو رب جے سام اللہ اوڑے جن تو کھٹ بھی انتظار میں بسترو بھی انتظار میں رہے اللہ جو مانو جوے تو سمن جا مہینہ کھوڑا بسترے تے پون جا مہینہ کھوڑا نکو ہکڑو مہینو تا رات زند فٹائی پانچے کریم رب جے آدھے سچی دل سا توبہ تائب تھی بٹھو او مسلمانو او مسلمانو ہکڑا توے مانو جے کہ رمضان مبارک جے مہینے میں پانچے گناہ جے بخشدان جے لیا سا خوش تھی دارت رب کریم نے مہینے میں پرچائے بٹھو اللہ اکبر بیا بری ہوئے ہندہ تھی جے کہ زمین دارن جا بچاؤ پیسے بارن جا بچاؤ اوہے جمدان عیدہ ہی نہ مہینے میں آ لٹن جے پائن جو ہے مہینو آ وگن مٹان جو ہے مہینو آ پنج پنج وگا کھوڑے جاتے بھی جٹا زے جگہ عید وارے ہفتے میں اٹھائی دیاں نو وگو پائیں دا ہکڑے دیوں ہکڑو وگو پے دیوں پیو وگو انہوں نے زمیدارن پیسے وارن جے بچن جے لائے بھی رمضان مبارک جو مہینوں خوشی بھائیوں ہی دعا
غم کنجي لائن جيكو ويچارو مزدورا جيكو ويچارو مسكين آ 500 روپیا دهاري کمائن وارو آ شام جي ٹائم تي جڏهن غريب مسكين جي هٿ ۾ 500-600 روپیا ايندا آهن ان ٽائم تي ذهن ۾ سوچيندو ايندو يار منجن واري ماني بي بچن صحيح کاڌي لاءِ ڪون کاڌي اهو شيء سن جي لحاظ سان ويچارو سودو وٺي ويندو ڪجهه ويچارو اٽو وٺي ڪجهه چانور وٺي ويندو ڪجهه کنڊ پتي وٺي ويندو اڄو ڪي مزدوري سودي ۾ وئي وري سبھاڻي جي پار طرف کي آ جيڪو مليو پر وري جيڪڏهن ان غريب جي گھر ۾ ڪو مڇو بيمار هجي ته وري سوچيندو رب پنهنجي بچن جي پيٽ جي ڪيان ان غريب جي دوا جي هاي هاي اسان ته ان غريبن کي ڏسي کلندا اسان ڏيرن مسڪينن کي ڏسي کلندا آهون ٽوڪا ڪندا آهون الائي ڪهڙيون ڪهڙيون زبانن سان فتوائون ڏيندا آهون ته لوڙي ٿو اڃا تن کي لولڻو آهي ان جي نيت خراب آهي او غريبن تي کلڻ وارا مسڪينن تي کلڻ وارا نه کلجائي يتيم جي مٿان نه کلجائي مسڪينن جي مٿان حضور انور علیہ الصلوۃ والسلام جي لفظ مبارڪ تي ذکر رسول اللہ صحیح مسکینن کے کیڑو مقام نہیں ہو روئی دعا تا گرن اللہم حجنی مسکینا وامتنی مسکینا واشرنی فی زمرت المساکین روئی دعا او مونجا رب کریم مکے زندہ رکھے تا مسکین کرے رکھے جائے جن ٹائم تے مکے پانڈے گھرائے تا مسکین کرے گھرائے جائے قیامت میں جدے اتھارے تمام محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مسکین جے ٹولے وہ اتھار جائے او مسکین ہو پیسہ نہ سبن پو کچھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں سرٹیفکیٹ تے نظر رکھو تاں تھوڑا صبر ہے شکر تے سکو مسکینی بھی اللہ بھی دعا غریبی بھی اللہ بھی دعا تھوڑا صبر جی دل کے مضبوط رکھو او مسکین او مسکین او ماں اے جملو تو چواوا تاں سچی دل سان رب دے در تے اچی کرے سجدو کرے او مسکین او سچی دل سان رب جي در تي اچي ڪري سجدو ڪري تا الله جي آجو ڳوڙا وايو ڏسو ته رب جي ذات ڪيئن ٿي پرچي پوي توهان ڏسو ته صحيح ڪيئن ٿي رب جي ذات پرچي پوي اللہ اکبر اللہ اکبر او دل میں پڑھندڑ مسلمان ماں تواں کے ہے جملو تو چئی ونا او مسکین وچارو جی جو رمضان مبارک جو مہینو شروع تھیندو ان وچارے کے گنتی لگندی پنجے بچڑن دے لٹن دی گنتی لگندی او مسکین سوچیندو تے ماں اگلی عید تے بھی بچن کے لٹاں وٹھی دینا اگلی عید تے بھی آسرو بچڑن کے لنو تے متھی عید تواں کے کر اگلے عید تے بھی چپل نہ وٹھی دینی مان لٹا نہ وٹھی دینا مان ہانے جی جو رمضان مبارک جو مہینو چنڈ نظر ایندو وری غریب کے یا پریشانی ہوندی مجھے بچو مجھے وعدے دے آسرے تے ہوندو مجھے بچو مجھے امید دے آسرے تے ہوندو میں پنجے اکن سا یہ منظر ٹال خوڑا اوڑا مسکین بیچارا جے کے پنجے لٹن جو فکر نہ ہوندو پنجے چپل جو مجھے بچو تو پو بھی عید کرے ماں کے عرض کرنا آیو پانجی بھی عید کہو پر غریب جے عید جی بھی تواں کے پارتا بیوان جے عید جی بھی تواں کے پارتا اے ماں اے بھی عرض کرنا آیو حضور انور علیہ الصلوۃ والسلام فرمائندا جے کو حرام تے روزو رکھے حرام تے روزو کھولے تے جو روزو ہی قبول نہ ہے
جملو بدو جيكو حرام تے روزو رکھے حرام جے مال تے روزو کھولے دل کے تے جو روزو ہی قبول نہ اے اے بھی آقا صلی اللہ علیہ وسلم جو مانیا پوڑنیو دھو بناوا روزے کھولن وارے ٹائم تے پنجے ذہن میں نہ سوچ جائے تما بین کا گھنو کھائی ونا بین کا بوڑ گھنو کھائی ونا بین کو شربت ما ودھیک پی ونا جیکر پنجے پیٹ دل سوچے تڑے بھی روزے جو ثواب نہ ملندے من صائم ليس له من صيامه الا الاتش صحیح فرمائے تھا وہ جے کا ان فبی بس یہ نہ چے جائے ماں گھنو کھاواں یہ نہ چے جائے ماں گھنو کھاواں یار 16 17 کلاک تو بھکا کاٹیا اے ماں ہکڑے کتاب میں کڑو نقطو عجیب پڑھو روزے میں ہکڑو زمیندار جے لائے سبق بھی او توجہ کر ماں جملو تو بدھانو چاہیا ماں عجیب نقطو ن کتاب میں پڑھو روزے میں ہکڑو زمیندار جے لائے سبق چھو غریب ویچارو 16-17 کلاک بکھ کاٹی دو امیر تو پیو گھڑی گھڑی کھائی دو روزے جے لیا سا ان امیر جے لیا سا ان کے 16-17 کلاک جنے وات کے کھائن پین کھائن بد رکھن دو پوپ تو پوندت غربت شاہ بکھ شاہ روزے میں یہ حکمت بھی آئے توان وعدو کہو تو انشاءاللہ غریبن کے بھی عید کرائیں دا سے اوان وعدو کہو غریبن کے بھی سہلے جو انتظام کناو سے اوان وعدو کہو تروزے کھول رہن جو بھی انتظام کناو سے او مسکینو توان بھی رب جے ذات جو شکر کہو توان بھی رب جے ذات جے آدو اللہ جے آدو روئی کرے اللہ کو گھرو ایمان ہے بھی غریبن غریبن مسکین کے جملو چیو تو ونا جے کرے کو اللہ جے نالے تے تواں دی مدد کرو چاہے تو ان جو بھی شکر ادا کندا کیو یہ بھی جملو چیو تو ونا ایو رمضان مبارک جے مہینے کھاگ میں کہ جو بھی تواں دے حق رہے لا کہ جو بھی تواں دے حق رہے لا وہ پراو حق ادا کرے چھڈیو پراو حق ادا کرے چھڈیو ماں کرے وائزو نسیہ جو کتابو نمی عجیب گال پڑی انہ میں لکھو پیو ہو تجھے کرے کہیں کہ جا ٹرے پیسا خادا گیڑا کہیں بھی کہیں جا ٹرے پیسا خادا ٹن پیسن کھانا جے کرے ہن جے نام اعمال ما 700 نمازوں جماعت ساں پڑھل قبول پہل کٹیوں ویندیوں یہ روایت ماں بدائی تن پیسن کھائن جے کرے 700 نمازوں جماعت ساں پڑھل قبول پہل کٹیو ویندو بابا پر سچ بدا یہ حساب جو لایاں تھوڑو پنجے جھاتی میں اندر میں جھاتی پائے لسو تو کچھ بچندو صحیح ہو صحیح ہاں بھائی اے ماں ہے بھی جملو چیو تو ونا اللہ جو آسو تو رمضان میں ٹھگی نہ کجو لیکن سبزی ہلائن وارا فروٹ ہلائن وارا کچے فروٹ کے بھی پکو کرے ہلائن دانا بابا سائیں وہ تھوڑو کم آئے پر تھگی رکھا ملاوٹا رکھا جکن کے بھی رنگ ہوئی دو اسٹاپری کے بھی رنگ ہوئی دو اللہ شاہد بھی ساکے نو رنگ ہوئی دو او مجھا بابا سائیں یہ جگہ تو تھگی تو کریں یا ملاوٹ تو کریں محبوب حسن جی حدیث مبارک کا مددندار آنا ہو من غشنا فلائی سمنا فرمائیو جن دوکھو کہو اسان جو آہے ہوا جن دوکھو کہو یو اسان جو ان جے تشریح میں لکھو پیو آد کرو دوکھے جو مقصد ملاوٹ بھی اتائی دوکھے جو مقصد ملاوٹ بھی اے ماں ہے بھی ارزک دورا دعا علیہ سانجے ملک میں شائے سجی دنیا میں رمضان مبارک جے مہینے میں سستائے پتھی دیا سجی دنیا میں رمضان مبارک جے مہینے میں سستائے پتھی دیا ازان جا پاکستانی چندہ تبری کمائن جو موکیو بھی اٹھنا ملتا بابا دنیا شاہ کمائن دے نیکیوں کمائن
يا بابا دنیا شاہ کمائنے یارا مہینہ تا دنیا جے کمان جا تے رمضان مبارک جے مہینے میں تنے کیوں کمائے الله اكبر الله اكبر اے تما عالم سگور کا بدندا رہندا ہو رمضان مبارک جے مہینے میں سیکنڈ سیکنڈ میں منٹ منٹ میں لائے کیترن کے معافی ملندی ہو پر کچھ بد نصیب اڑا بھی اتئی جن کے رمضان مبارک جے لیلۃ القدر واری جڑی بھلاری رات میں بھی معافی نہ ملندی تھوڑو ان تے غور مان تفصیلی روایات دے ونجائی نتو تسائی رمضان مبارک جو کیجیو فضیلت بدھائیو انے انجے سیکنڈ میں انجے منٹ میں شاشا بھلائیا کترن کے معافی ملے تھی پیری رات کترن کے درت ناسین عربی جو کتاب علامہ خویلی رحمت اللہ علیہ تا تمام گھڑوں تفصیل کیوا مان اوڑے تفصیل دے نتو ونجائی چھڑو شاڑ کرنے بلائیا حضور انور علیہ الصلوۃ والسلام کچھ اڑا بد نصیب بھی بدھایا جن کے رمضان مبارک جے بھلارے مہینے میں بھی معافی نتی ملے اول ہی دعا ہو رب کریم انہوں نے بنا جن کو رمضان مبارک جے مہینے میں توبہ تو قبول کندو اللہ اساں بھی انہوں نے بنا جائے جن سے تو راضی تھی اللہ انہوں نے بنا جائے رب کریم اسانگے انہوں نے بنا جا جن کے رمضان مبارک جے بھلارے مہینے میں بھی معافی نہ ملن دیا پندری شعبان جے رات لگی روایت دائری بھلاری رات میں بھلوں کے معافی نہ ملن دی اوہے کیڑا بد نصیب جن کے بھلاری رات میں بھی معافی نہ تھی ملے ازا جا مسلمان چند آدھر علمت یہ گالی جاتے کا دے پیار کندا ابا جا جانا علمت یہ گالی جاتے کا دے پیار کندا تا نئی گال ہو جی موسیٰ کلیم اللہ جو ذکر قرآن پاک میں گھنن چاہتے ابا ہے ابراہیم خلیل اللہ جو ذکر ابا قرآن پاک میں گھنن چاہتے آئے جہیں بیماری جو وجود گھنوں ہوں دعا تا دوا بھی انہ جی گھنے میں سنیا شاہبا دنیا میں جے کا بیماری عام و جامع تو نہ بیماری جلیا سا ہر جائے تے پیو علاج بدھائے بو اللہ صحیح شلا سالمن اللہ صحیح شلا سا قرآن وارنگے حق سچ چون دی توفیق عطا فرمائے آمین ہاں ہاں مقصد تنقید نہ ہو دیا بک اکری جے بدھائی جائے جن جو اندر جن جے تھاما میں جے کاشے بھرے لہوں دیا ہے انہوں کے بھی مزو ہی نہیں دو تو انہوں کی زبانتیں شڑو وہ آئی پہ گیا رہے گا اب مجھے اندر میں شڑو بھی آیا تو ماں ہنموں گلتیوں کڑا ہنموں گلتیوں کڑا ہنموں گلتیوں کڑا پو ماں بدھن نہیں دم تکو قرآن و حدیث بدھا پو ماں فقط ان اللہ ہی دمیں باتر گالی نوٹ کرے پو پویوں چوان دلی ٹوہ ہی اچھائی بدھوہ ہی اچھائی اللہ اکبر اللہ اکبر اوہے بد نصیب چند ماں جے سانو ذکر تو کیا جن کے بھلاری رات میں بھی بھلارے مہینے میں بھی معافی نہ تھی ملے انہوں نے ہکڑو تھا مشرک اللہ مشرک کے بھی نہ بھلارے مہینے میں معافی ہکڑو تھا بھی ماں جو نافرما انہوں نے بھی بھلارے مہینے میں معافی نہ ملا دی تھا جادوگر وڈائی کندڑ گوڑیاں کانچ بھیڑی اگو ہیٹ کندڑ ہے انہوں نے لسٹ تو بتائیں جن کے معافی نہ ملا دیا جن کے معافی نہ ملا دیا کاہن بھوپو انہوں کے بھی معافی نہ ملا دیا شرابی ویاجی انہوں کے بھی معافی نہ ملا دیا او جن جی زندگی حرامتیں گزرے دی ویاجتیں گزرے دی انہوں کے بھی معافی شل اللہ صحیح سوان آسان کے انہوں کو بچائے جن کے ہیڑے بھلارے مہینے میں معافی نہ تھی ملے اللہ صحیح آسان کے انہوں کو بڑھائے جن سان رب پرچی پودوا جن سان رب پرچی وے انہوں نے جی قبر بھی ٹھائی وے انہوں نے آخرت بھی ٹھائی وے